بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں ذوالفقار مغل اور آج میں آپ کے ساتھ اقبال کا ایک قطع شیئر کرنے لگا ہوں. مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا یہ قطع بہت پسند آئے گا. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، اس ویڈیو کو لائک کرنا اور کمنٹ کرنا بالکل نہ بھولیے گا. جوانوں کو میری آہ سحر دے، جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاخی بچوں کو بالوں پر دے. خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے. گزارش یہ کروں گا کہ یہ اشعار ہمیں اپنے بچوں کو یاد کروانے چاہیے، انہیں سمجھانا چاہیے اقبال کا پیغام کیا ہے، کیونکہ یہ انقلابی اشعار ہیں. جوانوں کو میری آہ سحر دے. اللہ کے آگے دعا گو ہیں کہ میرے مالک، اے میرے مولا، جو میری قوم کے ینگز ہیں، جو ینگسٹرز ہیں، ان کو وہ میری دعائیں، وہ میرے نالے، وہ میری آرزوئیں جو میں صبح کے وقت اٹھ کے، جب کہ تو بہت قریب ہوتا ہے مومن کے، کرتا ہوں، یا اللہ میری یہ آہیں ان تک پہنچ جائیں. اور میرے یہ جو بچے ہیں، یہ جو استعمار کے ہاتھوں، جو غیر ملکی کمپنیوں کے ہاتھوں، یہ بالکل کمزور ہو چکے ہیں، ان کو تو بالوں پر دے دے، یعنی ان کو اڑنے کی، ان کو بلندی کی، ان کو بلند تر خیالات کی، ان کو بہت آگے جانے کی، ان کو زبردست ہونے کی صلاحیت سے نواز دے. اور اے اللہ، میری تجھ سے دعا ہے، خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے، کہ میں نے جو چیزوں کے اندر ڈھوب کے جو علم حاصل کیا، جو تجربہ حاصل کیا، جو آخری دانش حاصل کی، جس کو نور بصیرت کہتے ہیں، اے میرے مالک، میرا یہ نور بصیرت کتابوں میں بند نہ رہ جائے، یہ عام ہو، یہ ہر شخص تک پہنچے. اس ناطے سے میری، آپ کی، ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اقبال کے پیغام کو آگے پہنچائیں، اپنے بچوں تک پہنچائیں، ان کے ایک ایک خلیے تک اس پیغام کو پہنچائیں، کیونکہ یہ پیغام میں انقلاب ہے. اس میں بھی، اس مصرے میں بھی اقبال وہی فرما رہے ہیں کہ خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے، کہ یا اللہ جو میں نے سیکھا، یہ میں نے خون جگر اپنا جلایا ہوا ہے، یہ میں نے محنت سے کی ہوئی چیز ہے، یہ کتابوں میں بند نہ رہ جائے. کیونکہ محنت کرنا، یاد رکھیے، آپ کے اختیار میں ہے، لیکن اس محنت کرنے کے بعد اسے انسانوں تک پہنچانا، عام ہو جانا اس کا، یہ سوائے اللہ کے فضل کے اور کسی طرح ہو نہیں سکتا. کلپ کیسا لگا کمنٹ ضرور کیجئے گا.